पांच मिनट का मदरसा, जानिए कम वक्त में ज्यादा बातें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस पांच मिनट के मदरसे में। हमारी रमजान स्पेशल सीरीज चल रही है जिसमें हम लोग कुरान मजीद से मुतालिक कुछ बातें देख रहे हैं। आज भी इंशाल्लाह हम लोग कुछ बातें देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला मौजू है कुरान। अल्लाह ताला ने फरमाया, मन अमिला सालिहम मिन ذكرٍ أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون। سورہ نحل آیت نمبر 97۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جس نے نیک عمل کیا مرد ہو یا عورت جب کہ وہ مومن ہو تو ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، اور اس کو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو ایک اچھی اور پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہم اسے جو ہے اپنے پاس سے بڑا اجر و ثواب دیں گے۔ یہاں پر اہل علم ایک بات کہی ہے، وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اگر میں اور آپ قرآن مجید پر عمل کریں، اس میں عموم ہے یعنی تمام عمل صالح داخل ہے، لہذا اگر کوئی انسان ان پر عمل کرتا ہے، نیک اعمال انجام دیتا ہے، اچھے اعمال انجام دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، کہ اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو خوشگوار زندگی بنا دیں گے، ان کی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ اچھی بنا دیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ان کے عمل کا بدلہ اللہ رب العالمین ان کو بہترین اجر و ثواب کی شکل میں دے گا۔ آج ہمارے ہاں ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی زندگی بہتر ہو جائے، اچھی ہو جائے، خوشگوار زندگی ہو جائے۔ مجھے بتائیں کہ آج سنتوں کو چھوڑ کر کے، فرائض کو چھوڑ کر کے، اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر کے ہمیں اچھی زندگی مل سکتی ہے؟ ہمیں خوشگوار زندگی مل سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر ایک انسان کو خوشگوار زندگی چاہیے، میں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں غم نہ ہو، پریشانی نہ ہو، تکالیف نہ ہو، خیر ہی خیر، بھلائی ہی بھلائی ہو، تو ہمیں چاہیے کہ ہم نیک اعمال انجام دیں، ہم اچھے اعمال انجام دیں، صالح اعمال انجام دیں، اللہ رب العالمین ہماری زندگیوں میں خیر و بھلائی کو داخل کرے گا، اچھائی کو داخل کرے گا۔ قرآن مجید جب ہم پڑھ رہے ہیں، اس کے معنی و مفہوم پر غور و فکر کر رہے ہیں، تو ساتھ ہی ساتھ ہم اس پر جو احکامات اس میں بیان کیے گئے ہیں اس پر عمل بھی کریں، جو نواہی اس میں بیان کی گئی ہیں اس سے ہم بچیں بھی، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ ناظرین چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا دوسرا موضوع ہے عمل کی فضیلت۔ عمل کی فضیلت میں آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں جو ایسے لوگوں کے تعلق سے ہیں جو قرآن مجید کو پڑھنے کی، پڑھانے کی مجلسیں جماتے ہیں، بیٹھ کر کے قرآن مجید کی تلاوتیں کرتے ہیں۔ میں اس تلاوت کی بات نہیں کر رہا جو قرآن خانی کے طور پر ہمارے ہاں بدعتی طریقہ رائج ہے، نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، پیارے نبی نے فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قوم، جو جماعت اللہ کے گھر یعنی مسجد میں جمع ہو کر کے کتاب اللہ کی تلاوت کرتی ہیں، اللہ کے گھروں میں سے کسی بھی گھر میں جمع ہو کر کے کتاب اللہ کی تلاوت کرتی ہے اور باہم اسے پڑھتی پڑھاتی ہے ایک دوسرے کو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نزلت علیہم السکینہ، کہ اللہ رب العالمین کی سکینت ان پر نازل ہوتی ہے، ہاں اللہ رب العالمین کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے اسے گھیر لیتے ہیں اس مجلس کو، اور اللہ رب العالمین اس کا ذکر ان لوگوں میں کرتا ہے جو اس کے پاس رہتے ہیں، یعنی مقرب فرشتوں میں، ملائکہ میں اللہ رب العالمین ان کا ذکر کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے قرآن مجید کو پڑھنا یہ کتنا فضیلت کا کام ہے۔ قرآن مجید کو پڑھنا، آپس میں ایک دوسرے کو پڑھ کر کے سنانا، ہاں اس کا مدارسہ کرنا، کتنے فضیلت کی بات ہے، کتنا اچھا عمل ہے کہ اللہ رب العالمین کی سکینت نازل ہوتی ہے، اللہ کی رحمت ہمیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ مقرب فرشتوں میں، ملائکہ میں ان لوگوں کا ذکر کرتا ہے جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس فضیلت کے حقدار بنیں اور قرآن مجید کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، ہاں زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کو سنیں، اور آپس میں جو ہے ایک دوسرے کو سننے سنانے کا، پڑھنے پڑھانے کا ماحول بنائیں۔ لہذا میرے بھائیوں اور بہنوں، مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم ضرور بھی ضرور ان باتوں پر عمل کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل آئی پلس ٹی وی پانچ منٹ کے مدرسے کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔